बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस का यूक्रेन पर अब तक का सबसे खतरनाक ड्रोन हमला, 27 मकामात पर तबाही। रूस ने यूक्रेन पर ऐसा शदीद हमला किया जो जंग के नक्शे बदल सकता है। 300 ड्रोन और 15 मिसाइलों से 27 मकामात को निशाना बनाया गया, जिनमें खुफिया अदारे, पुलिस के अहम दफातर शामिल थे। यूक्रेन में इमरजेंसी नाफज है, तफरीही सरगर्मियां बंद कर दी गई हैं और स्याह झंडे हर जगह लहराए जा रहे हैं। ड्रोन्स ने दफाई निज़ाम को चकमा दिया, जिससे अंदाज़ा होता है कि रूस ने नई हिकमत अमली अख्तियार कर ली है। यह हमला दरअसल डोनाल्ड ट्रंप को एक सख्त पैगाम है, हमें कमज़ोर समझने की गलती न करना। अमेरिका के अल्टीमेटम पर रूस का करारा जवाब, हम इसराइल या ईरान नहीं, हम रूस हैं। रूस ने अमेरिका की धमकियों को हवा में उड़ा दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से 10 दिन का अल्टीमेटम दिया गया था, जिसका जवाब रूस ने एक हमले की सूरत में दिया है। रूसी वजारत दिफा ने कहा है कि हम ना इसराइल हैं और ना ही ईरान, हमें धमकियां मत दो। रूस का मौक़िफ़ है कि वो हर उस मुल्क का मुकाबला करेगा जो इसे महदूद करने की कोशिश करेगा। अमेरिका की एकतरफा पॉलिसियों का रद्द-ए-अमल अब अमली सूरत अख्तियार कर चुका है। रूस की जंगी मनसूबाबंदी में अगला कदम, हाइपरसोनिक और स्कंदर मिसाइलों का इस्तेमाल मुतवक्का। रूस की अगली जंगी कार्रवाइयाँ मज़ीद ख़तरनाक होने वाली हैं। इतलात के मुताबिक 78 ड्रोन, स्कंदर मिसाइल्स और हाइपरसोनिक हथियारों के साथ नया हमला मुतवक्का है। रूस का मकसद सिर्फ तबाही नहीं बल्कि यूक्रेन को मुकम्मल तौर पर माशी व अस्करी तौर पर मफलूज करना है। पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम जैसे अमेरिकी हथियार पहले ही नाकाम हो चुके हैं। रूस ने वाज़ेह कर दिया है कि वो जंग को जल्द इंजाम तक पहुंचाने के लिए तैयार है। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का मगरब से खुला मुतालबा, रूस के अंदर बगावत और रजीम चेंज की खुली अपील। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की मुकम्मल तौर पर बेकाबू हो चुके हैं। उन्होंने अमेरिका और यूरोप से खुलकर अपील की है कि रूस में रजीम चेंज ऑपरेशन किया जाए। ज़ेलेंस्की का कहना है कि अगर अब इकदाम ना किया गया तो रूस हमारे हाथ से निकल जाएगा। वो रूस के अंदर बागी ग्रुपों को हथियार, फंडिंग और मदद देने का मुतालबा कर रहे हैं। मगरिब को अब फैसला करना होगा कि वो जंग को किस सतह पर ले जाना चाहता है। अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान पर 19% जवाबी टैरिफ का नवाज। अमेरिका ने हाल ही में 70 ममालिक पर जवाबी टैरिफ आयद किए हैं, जिनमें पाकिस्तान पर 19% शरह लागू की गई है, जो जनूबी एशिया के दीगर ममालिक से कम है। भारत पर 25%, बांग्लादेश पर 20% और पाकिस्तान पर निस्बतन कम टैरिफ ने पाकिस्तानी बरामद कंदगान के लिए नई राहें खोल दी हैं, खासतौर पर टेक्सटाइल इंडस्ट्री, जो कि पाकिस्तान की कुल बरामदात का 60% है। इस फैसले से बराह रास्त फ़ायदा उठा सकते हैं। कम टैरिफ की वजह से पाकिस्तान की मसनूआत अमेरिका में सस्ती होंगी, जिससे आलमी मंडी में मुसावकत बढ़ेगी। अगर हुकूमत मकामी सनतकारों को सहूलियात फराहम करे तो ये सूरत हाल गेम चेंजर बन सकती है। भारत की मैशियत पर डोनाल्ड ट्रंप का माशी हमला, 25% टैरिफ और पाबंदियों की धमकी। डोनाल्ड ट्रंप ने भारत पर 25% जवाबी टैरिफ लागू किया है और रूस से तेल व हथियारों की खरीदारी पर मजीद पाबंदियां लगाने की धमकी दी है। अमरीकी इक़दामात के बाद भारत की मैशियत दबाव में आ गई है और दफाई व तजारती दोनों शोबे मुतासर हो रहे हैं। अमेरिका ने भारत को F-35 लड़ाका तैयारे देने से इनकार किया और भारतीय टेक्सटाइल शेयर्स की कीमतों में मजीद गिरावट देखने में आई है। भारतीय वजारत खारजा ने रूस से ताल्लुकात को टाइम टेस्टेड कहा, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि भारत आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार हो रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने हालिया बयान में वाज़ेह किया है कि मोदी का रवैया नाकाबिल कबूल है। पाकिस्तान का मतवाज़न सफारती रवैया, अमेरिका व चीन के साथ बेक वक्त रवाबत में तवाज़न बरकरार। पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन दोनों के साथ मतवाज़न ताल्लुकात बरकरार रखने का अंदिया दिया है। हालिया दिनों में पाकिस्तानी अफसरान ने अमेरिका के दौरे के बाद चीन का भी दौरा किया। पाकिस्तान आर्मी ने GHQ में चीनी अफवाज के योम तासीस की तकरीब मुनक्किद की, जो एक अहम पैगाम था। इसके साथ साथ अमेरिका और पाकिस्तान मुश्तरका तेल तलाश करने की स्कीम पर भी काम कर रहे हैं, जिसमें चीन को भी शामिल किया गया है।
یہ تعلقات ظاہر کرتے ہیں کہ پاکستان ملٹیپل اپروچ پر چل رہا ہے اور کسی ایک بلاک کا حصہ بننے سے گریز کر رہا ہے۔ بھارت کی معیشت شدید دباؤ میں، جی ڈی پی 6.2% سے نیچے آنے کا خدشہ۔ امریکی ٹیرف کے بعد بھارت کی معیشت پر منفی اثرات سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اگر ٹیرف ستمبر کے بعد بھی برقرار رہا تو بھارت کی جی ڈی پی مالی سال 2026 میں 6.2% سے بھی نیچے آ سکتی ہے۔ بھارتی ٹیکسٹائل انڈسٹری کے شیئرز گرنا شروع ہو چکے ہیں اور امریکی مارکیٹ میں ان کی مسابقت کم ہو رہی ہے۔ ادھر سرکاری آئل ریفائنریز نے روس سے تیل کی خریداری بند کر دی ہے، جس سے انرجی سیکٹر بھی متاثر ہوا ہے۔ یہ تمام عوامل مل کر بھارت کو معاشی لحاظ سے دفاعی پوزیشن پر لے آئے ہیں۔ سلوینیا کی حکومت نے کہا ہے کہ غزہ جنگ کی وجہ سے اسرائیل سے ہتھیاروں کی تجارت پر مکمل پابندی لگائیں گے۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سلوینیا یورپ کا پہلا ملک ہوگا جو اسرائیل پر ہتھیاروں کی خرید و فروخت پر پابندی عائد کرے گا۔ سلوینیا کی حکومت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اسرائیل پر ہتھیاروں کی پابندی کا فیصلہ اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ یورپی یونین کی جانب سے اس حوالے سے کوئی ٹھوس قدم نہیں اٹھایا گیا۔ غزہ کے معاملے پر سلوینیا کی حکومت تسلسل سے اسرائیلی حکومت پر تنقید کرتی آ رہی ہے۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت امداد کے منتظر 2 فلسطینیوں سمیت 15 افراد شہید، 70 سے زائد زخمی۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ جاری۔ صبح سے اب تک تازہ حملوں میں امداد کے منتظر 2 فلسطینیوں سمیت 15 افراد شہید ہو گئے جبکہ 70 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ خوراک کی کمی کے باعث 2 بچوں سمیت مزید 3 فلسطینی بھوک کی وجہ سے شہید ہو گئے۔ دیر انصاف فرانسیسی وزیر خارجہ کے مطابق ان کا ملک غزہ کے لیے 40 ٹن انسانی امداد بھیج رہا ہے۔ ہیومن رائٹس واچ نے غزہ میں امداد کے متلاشیوں کا اسرائیلی فوج کے ہاتھوں قتل جنگی جرم قرار دے دیا۔ ایرانی فوجی ڈرون پروگرام کی معاونت کرنے والے عالمی نیٹ ورکس پر پابندیاں عائد۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ہانگ کانگ، تائیوان اور چین میں 5 اداروں اور 1 فرد پر پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ اس حوالے سے امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ ان کمپنیوں پر ایران ایئر کرافٹ مینوفیکچرنگ انڈسٹریل کمپنی کی معاونت کا الزام ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق امریکہ میں ایرانی ڈرون پروگرام میں معاونت کرنے والی کمپنیوں کے تمام اثاثے منجمد کر دیے گئے ہیں۔ فرانس غزہ کے لیے 40 ٹن انسانی امداد بھیج رہا ہے۔ وزیر خارجہ فرانس کے وزیر خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ فرانس 10 ٹن انسانی امداد پر مشتمل 4 پروازیں اردن سے غزہ کے لیے بھیج رہا ہے۔ فرانسیسی وزیر خارجہ نے انٹرنیشنل میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ اس قابل مذمت صورتحال میں یہ ہنگامی امداد ہے لیکن پھر بھی کافی نہیں ہے۔ ایک عالمی نگران نے منگل کو کہا تھا غزہ کی پٹی میں قحط کے حالات سامنے آ رہے ہیں جن میں غذائیت کی قلت میں اضافہ اور 5 سال سے کم عمر بچوں کی بھوک سے متعلقہ وجوہات کی بنا پر اموات ہو رہی ہیں اور انسانی امداد کی رسائی سختی سے محدود ہے۔ امریکہ نے فلسطینی اتھارٹی اور پی ایل او پر نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان نے پریس بریفنگ میں اعلان کیا کہ فلسطینی اتھارٹی اور فلسطین لبریشن آرگنائزیشن پر نئی پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ پابندیوں کے تحت امریکہ فلسطینی اتھارٹی اور پی ایل او سے وابستہ افراد کو ویزے جاری کرنا بند کر رہا ہے کیونکہ یہ امریکی قوانین کی مسلسل خلاف ورزی کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ پریس بریفنگ کے دوران انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ امریکی قومی مفاد کے تحت کیا گیا ہے اور اس کا مقصد بین الاقوامی قوانین کی بالادستی کو یقینی بنانا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹیرف اعلان کے بعد ایشیائی مارکیٹوں میں مندی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹیرف اعلان کے بعد ایشیائی مارکیٹوں میں مندی دیکھی جا رہی ہے۔ امریکی ٹیلی ویژن کی رپورٹ کے مطابق ایشیا پیسیفک کی اسٹاک مارکیٹوں میں زیادہ تر مندی دیکھنے میں آئی۔ ترک کمپنی نے لیزر گائیڈڈ میزائلوں سے لیس خودکار روبو ڈاگ متعارف کروا دیا۔ ترک دفاعی کمپنی راکسٹان نے جدید آٹونومس روبو ڈاگ کوز متعارف کروا دیا۔ ترک میڈیا کے مطابق کوز لیزر گائیڈنس والے میٹے منی میزائلوں سے لیس ہے۔ یہ روبوٹ نہ صرف ریموٹ کنٹرول کے ذریعے کنٹرول کیا جا سکتا ہے
بلکہ خودکار طریقے پر بھی کام کر سکتے ہیں۔ اس روبو ڈاگ کو خاص طور پر مشکل اور ناہموار علاقوں پر مؤثر انداز میں کام کرنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔